अस्सलाम वालेकुम। कैसे मेरे प्यारे भाइयों पाकिस्तानियों, आपकी सेहत कैसी है, फैमिली कैसी है, आप लोग सब ठीक हैं? मेरे प्यारे भाइयों, अभी ये जो वीडियो बना रहा हूँ ना मैं, ये उन उलमा इकराम के लिए, उनको उलमा इकराम को कहने का दिल तो नहीं करता, बाकी झूठे उलमा बने हुए क्या करें। तो ये मेरी वीडियो उनके लिए है, और ये जो उनके आगे जलसे में बैठ के, तकरीरों में बैठ के वाह वाह करते हैं ना, उनके लिए मैं उनसे ये कहना चाहता हूँ कि तुम लोगों को शर्म नहीं आती, तुम लोगों को कोई खुदा का खौफ नहीं है। जिस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ते हो, उसी के पाक घराने की बुराइयाँ बयान करते हो। उस पाक घराने को जिसने कत्ल किया, उसी को जिंदाबाद बोलते, उसको अमीर बोलते। तुम्हारी गैरत नहीं है, तुम तो बगैरत लोग हो। ये जितने भी माविया के पैरोकार, यजीद के पैरोकार, मौलवी हजरात हैं ना, और जो उनके आगे चेले चपाटे जो तकरीरों में बैठ के वाह वाह करते हैं, उनमें ये हिम्मत नहीं होती। ये जो मौलवी बोल रहा है उसको पूछें कि मौलवी साहब ये कहाँ लिखा है, इसकी कोई दलील पेश करें। ये तो झूठ आप लोगों को सुना रहे हैं। ये जितने भी ये वाह वाह करते हैं और आगे ये मौलवी तकरीरें करते हैं, जितने भी अहले बैत के मुनकर हैं ना, जितने भी मौला अली के मुनकर हैं, इनकी एक मिसाल उस कुत्ते जैसी है। हम लोग एक कुत्ता पालते हैं ना घर में, तो उस कुत्ते को पता होता है कि इस घर के मेंबर कितने हैं, मैंने सब के साथ वफ़ा करनी है। वो एक की वफ़ादारी नहीं करता, बड़े मालिक की वफ़ादारी नहीं करता, वो सब की वफ़ादारी करता है, क्योंकि मालूम उसको, कुत्ते को मालूम होता है कि इस घर से मुझे रिज़्क़ मिल रहा है, मुझे खाना मिल रहा है। वो घर के सब मेंबरों को जानता है, पहचानता है कि ये मेरे मालिक हैं। वो सब की इज़्ज़त करता है, सब की कदर करता है। कुत्ता मालिक के सामने कभी ऊंची आवाज़ नहीं करता, वो सब मेंबर की बड़ी इज़्ज़त करता है, उनसे बड़ा प्यार करता है। तो तुम लोग तो उस कुत्ते से भी गए गुजरे हो, जो अपने मालिक की पहचान तो करता है, भौंकता नहीं अपने मालिक पे, लेकिन तुम लोग तो उस कुत्ते से भी घटिया इंसान हो कि जिस थाली में खाते हो उस थाली में छेक करते हो। तुम लोग नारे तो बड़े लगाते हो, हम लब्बैक या रसूलल्लाह, लब्बैक या रसूलल्लाह, नालैन पाक को चूमते हो, फ़ोटो तस्वीरें लगाते हो नालैन पाक की, बैनर लगाते हो नालैन पाक के, नारे बड़े लगाते हो, सदके या रसूलल्लाह, सदके या रसूलल्लाह, लब्बैक या रसूलल्लाह। लानत है तुम्हारी ऐसी ज़ुबानों पे, जो तुम्हारी नापाक ज़ुबानों पे पाक नाम आता है। तुम क्या कदर करते हो? तुम तो उस कुत्ते से भी बदतर हो जो अपने मालिक की इज़्ज़त करता है, अपने मालिक के लिए वफ़ा करता है। तुम लोग तो बगैरत हो, तुम तो शैतान के पैरोकार हो, तुम तो यजीद के पैरोकार हो। तुम लोगों को मालूम नहीं है कि जितने भी सहाबा हैं उस दौर में, तुम ये तो कहते हो कि गुस्ताख़ सहाबा, गुस्ताख़ सहाबा। तुम लोगों ने कभी ये भी आवाम को बताया कि सहाबा ने अहले बैत की कितनी गुस्ताखियाँ की हैं? ये जो तुम सहाबा का झंडा उठाते हो ना, तुम लोगों को ये भी मालूम है ना कि सहाबा ने जितनी गुस्ताखियाँ की अहले बैत से, एक बाइकआउट कर दिया अहले बैत से। जब आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से पर्दा फरमा गए तो सब सहाबा ने बाइकआउट कर दिया था अहले बैत से। क्या तुम लोगों को मौलवी ने ये बताया? जिस घर में कुरान उतरा है, जिस घर में सूरतें उतरी हैं, उस घर को सहाबा ने बाइकआउट कर दिया। किसी भी मशवरे में, किसी भी बात में अहले बैत का मशवरा तक लेना मुनासिब नहीं समझा। ये तुम सब मौलवी जो है ना, ये सब उनकी लड़ी हो, यजीद की लड़ी हो, उन नाफरमान सहाबा की लड़ी हो जिन्होंने अहले बैत की पाक शान में गुस्ताखियाँ की, मौला अली से झगड़ा किया, बुग़्ज़ रखा, तुम उनकी लड़ी चली आ रही हो। ये जो तुम फतवे लगाते हो ना, ये तुमने उस वक्त भी बड़े फतवे लगाए थे। इमाम हुसैन पाक अलैहिस्सलाम पे भी तुम लोगों ने बड़े फतवे लगाए थे, वो भी तुम्हारे बड़े थे, और तुम उनकी औलाद हो जो उसी नस्के कदम पे चल रहे हो।
ان کے قدم پہ قدم تم رکھ کے چل رہے ہو اور یہ ثابت کر رہے ہو کہ ہم انہی کی یزید کی اولاد ہے، معاویہ کی اولاد ہے، اور انہی صحابہ کی اولاد ہے جنہوں نے اہل بیت سے بائیکاٹ کیا ہوا تھا۔ اور پھر کس زبان سے کہتے ہو کہ ہم قیامت کے روز حوض کوثر پہ جا کے جام پئیں گے آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے؟ ارے تمہاری شکل ہے جام پینے کی؟ تمہاری کرتوت ہے؟ تم لوگ یہ تو کہتے ہو کہ مولا مشکل شاہ شیر خدا حضرت علی کی جنگ ہوئی تھی معاویہ کے ساتھ اور دونوں حق پہ تھے، تم لوگ یہ نہیں کہتے کہ حق پہ کون تھا؟ معاویہ تو حق پہ تھا ہی نہیں، وہ تو لعنتی تھا، وہ تو مرتد ہو گیا تھا، وہ تو باغی ہو گیا تھا۔ حدیث نہیں تم لوگ سناتے عوام کو؟ عمار بن یاسر والی حدیث نہیں تم لوگ سناتے؟ اور تم لوگ یہ تو بڑا کہتے ہو، جھنڈا اٹھاتے ہو کہ حضرت امام حسن پاک علیہ السلام نے معاویہ کے ہاتھ پہ بیعت کی تھی۔ کیا بیعت کی تھی؟ بیعت نہیں کی تھی، انہوں نے صرف یہ دیکھا تھا کہ امت دو حصوں میں بٹ گئی تھی۔ یہ معاویہ شیطان کا بچہ، اس نے جس حکومت پہ جس سرزمین پہ قبضہ کیا تھا وہ زمین نہیں چھوڑ رہا تھا۔ جب اس نے مولا علی کی بیعت نہیں کی تھی تو امام حسن پاک علیہ السلام کی بیعت کیا کرتا وہ؟ اس لیے اس نے اپنی حکومت بنائی۔ جب امام حسن پاک علیہ السلام نے دیکھا کہ امت دو حصوں میں بٹ گئی ہے، ان کو آگے کا وقت نظر آ رہا تھا، سب کچھ نظر آ رہا تھا، ان کو پتہ تھا۔ پھر انہوں نے یہ ایک تجویز پیش کی کہ اگر معاویہ اپنے بعد اپنے بیٹے کو خلیفہ منتخب نہیں کرے گا، عوام کی مرضی سے کرے گا، جس کو عوام منتخب کرے گی وہی آنے والے وقت کا خلیفہ ہوگا، تو میں اس حکومت سے دستبردار ہو جاتا ہوں۔ کچھ شرطیں تھیں، کتے بغیر تو لوگوں کچھ شرطیں تھیں، وہ بھی عوام کو بتاؤ کہ کس شرط کی بنیاد پہ امام حسن پاک علیہ السلام نے صلح کی تھی، حکومت چھوڑی تھی، حکومت معاویہ لعنتی کو دی تھی، وہ شرطیں بھی بتاؤ۔ وہ اس وقت تو معاویہ نے کہا کہ جی مجھے شرطیں منظور ہیں، لیکن جب بھی اس کے ہاتھ میں کنٹرول آ گیا، ساری حکومت اس کے ہاتھ میں آ گئی، اس نے سب شرطیں توڑ دیں، سب بھول گیا وہ۔ اس نے اپنے بیٹے کو نامزد، اپنی زندگی میں ہی اس نے اپنے بیٹے کو خلیفہ منتخب کر دیا، اور لوگ گھروں میں جاتے تھے، تلوار کے نوک پہ یزید کی بیعت لیتے تھے۔ یہ بھی بتاؤ ان کو، جو تمہارے سامنے بیٹھ کے واہ واہ کرتے ہیں نا، یہ بھی ان کو بتاؤ۔ تم لوگوں نے مرنا نہیں ہے، جس کا کلمہ پڑھتے اس کو کل کو مر کے کیا جواب دو گے؟ تم اس کے پاک گھرانے کے خلاف باتیں کرتے ہو، مدرسوں میں مسجدوں میں ایک سازش رچتے ہو اور کہتے ہو کہ ہم اہل بیت کے پیارے ہیں، آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے نعرے لگاتے ہو، اور لعنت ہے تم لوگوں کی داڑھیوں پہ۔ تم نے یہ جو سنت رسول رکھی ہے نا، تمہاری ان داڑھیوں پہ لعنت ہے، تمہاری شکلوں پہ لعنت ہے، تمہارے بچوں پہ لعنت ہے، جن کو تم یہ تربیت دے رہے ہو، اپنے اماموں کی پٹیاں پڑھا رہے ہو، اپنا جھوٹا دین بنا کے پاک دین میں اپنا نقلی دین گھسا رہے ہو، آنے والی نسل کو تباہ برباد کر رہے ہو۔ لعنت ہے تم لوگوں پہ، تم لوگوں سے تو وہ کتا اچھا ہے جو اپنے مالک کو پہچانتا ہے، اپنے گھر کے پورے ممبر کو پہچانتا ہے۔ تم تو نافرمان ہو، تمہارا کیا حال ہوگا؟ میں بھی بہت گناہ گار ہوں، ہمارا کیا حال ہوگا قیامت کے روز یہ تو خدا ہی جانتا ہے۔ لیکن خدا پاک ہمیں زندہ بھی رکھے اور مارے بھی اہل بیت کے پاک غلامی میں۔ ہم لوگ تو یہ دعا کرتے ہیں، تم لوگ تو لعنتی ہو، تمہیں تو شرم نہیں ہے، تم لوگوں تو کیا مرنا بھول گئے؟ تم لوگ مر کے کس منہ سے کھڑے ہو گئے؟ جا کے کس منہ سے شفاعت مانگو گے آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی؟ اس کے قاتلوں کو نعرہ، اس کے قاتلوں کو زندہ باد کہتے ہو، اس کے نواسوں کے قاتلوں کو زندہ باد کہتے ہو۔ اور تم یہ لوگ یہ بھی بتاؤ کہ جب جنگ تبوک سے آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم واپس آ رہے تھے تو وہ 12 منافقین کون تھے جنہوں نے آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی سازش کی کوشش کی تھی؟ وہ کون تھے 12 منافقین؟ وہ بھی بتاؤ نا عوام کو۔ وہ بھی تو صحابہ تھے نا، وہ بھی تو 12 صحابہ تھے نا جنہوں نے قتل کرنے کی کوشش کی آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو جب جنگ تبوک سے آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم واپس آ رہے تھے۔ تو وہ بھی تو نا 12 لوگ، وہ 12 منافق صحابی کون تھے؟ یہ جو رضی اللہ گڑھا ہوا تم لوگوں نے من گد گڑھا ہوا ہے، یہ جو عشرہ مبشرہ کہتے ہیں نا، یہ تم سب لوگوں کی جھوٹی بکواس ہے۔ قرآن میں ایسا کوئی نہیں ہے۔ قرآن میں اللہ پاک نے جن کو رضی اللہ فرمایا ہے نا، وہ مہاجر تھے اور نصار تھے، جن سے اللہ راضی ہو گیا۔ اللہ پاک نے قرآن میں آیت بھی اتاری ہے ان کے لیے، مہاجر انصار، ان سے اللہ راضی ہو گیا، ان کے لیے نہریں ہیں، باغات ہیں، اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے۔ تم لوگ سب کو رضی اللہ کہتے ہو، وہ لعنت ہے تم لوگوں کی زندگی پہ۔ اس لیے میں باقی عوام کو کہتا ہوں جو ان کے سامنے بیٹھ کے واہ واہ کرتی ہے، میرے پیارے بھائیو، اپنا دین بچاؤ، اپنا ایمان بچاؤ، اپنا ایمان بچاؤ، ان مولویوں کے پیچھے مت چلو۔ حق دیکھو، حق کدھر ہے، حق کی طرف جاؤ، حق کی طرف جاؤ۔ اپنی صحت کا خیال رکھو کہ اللہ حافظ، خوش رہیں، آباد رہیں۔